آج یقیناً آپ کو میرا ولاگ بہت پسند آیا ہوگا. اچھا میں بتاتا چلوں، یہ جگہ جو ہے نا فتح جنگ سے صرف 3 سے 4 کلومیٹر کی دوری پہ ہے، چھڑت گاؤں اس کا نام ہے. اور جیسے گاؤں میں آپ انٹر ہوتے ہیں تو بالکل یہ ساتھ ہی کوئی چند قدم آگے یہ منی ڈیم کہلاتا ہے. یہاں پہ فیملیز بھی آ سکتی ہیں، جس نے فوٹو شوٹ کرنا ہو، ویڈیو گرافی، فوٹوگرافی سب کر سکتے ہیں. تو آج کا ولاگ کا مقصد یہی تھا کہ آپ کو یہ خوبصورتی دکھائی جائے، تو یقین آپ کو پسند آئے گا. مزید بھی رابطے میں رہے، انشاءاللہ بہت سی جگہیں جو ہے نا ایکسپلور کروں گا میں. بہت شکریہ جی، تھینک یو، اللہ حافظ.